بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ کسی بھی بی جان تصویر میں کس طرح جان ڈال سکتے ہیں، وہ بھی ایک اپلیکیشن کی مدد سے جو کہ بہت ایزی ہے اور بہت ہی آسان ہے۔ میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اور ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد میں نے اس میں کوئی چیڑ چاڑ نہیں کی ہے۔ ابھی آپ بھائیوں کے ساتھ میں شیئر کروں گا، شیئر کرنے کے بعد پھر آپ بھائیوں کو مکمل سمجھ آ جائے گی۔ تو فرینڈز، سب سے پہلے آپ بھائیوں نے جانا ہے اس اپلیکیشن میں، ٹھیک ہے؟ اس کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر اگر میں نیکسٹ کروں گا تو نیکسٹ کرنے کے بعد یہاں پر یہ دیکھیں، انہوں نے جو طریقہ دیا ہوا ہے سیم یہی طریقہ ہم کریں گے، اور یہاں پر مکمل ڈیٹیل آپ بھائیوں کو سمجھایا ہوا ہے، لیکن میں آپ بھائیوں کو کوئی مشکل میں نہیں ڈالوں گا بلکہ بہت ہی ایزی طریقے سے آپ بھائیوں کو سمجھاؤں گا۔ یہ دیکھیں، یہ تصویر بی جان ہے، ٹھیک ہے؟ نیچے جو یہ پانی ہے یہ چل نہیں رہی ہے، ٹھیک ہے؟ بالکل اپنی جگہ پہ کڑی ہے۔ تو اس طرح اگر ہم آگے کرتے رہیں گے، یہ دیکھیں انہوں نے مکمل ڈیٹیل دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ دیکھیں یہاں پر بادل بھی چل رہا ہے اور پانی جو ہے وہ بھی حرکت میں ہے، ٹھیک ہے؟ حرکت کر رہی ہے۔ اچھا، یہاں پر میں اس کو اوکے کروں گا، اوکے۔ اچھا فرینڈز، تو یہاں پر ایک تصویر میں نے لی ہوئی ہے جیسے کہ آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے، اور یہاں پر پلے کا آپشن ہے، اس کے اوپر اگر میں پلے کروں گا تو کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن ہم نے کرنا ہی ہے کہ سب سے پہلے یہاں پر ہم نے آنا ہی نیچے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر ہمارے پاس بہت سارے آپشن ہیں، اور سب سے اس سے پہلے یہ بھی بتا دوں، یہ تین ڈاٹ ہیں، اس کے اوپر اگر آپ کلک کریں گے تو یہاں پر اس کی سیٹنگ وغیرہ ہے، میموری کارڈ سے بھی آپ کوئی تصویر وغیرہ لے سکتے ہیں، بہت سارے آپشن یہاں پر موجود ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، تو یہاں پر ہم نے یہ تصویر لی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے ابھی آپ بھائی کو میں دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پر یہ آپشن ہے، اس کے اوپر میں نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے کلک کروں گا تو جتنی بھی جگہ میں رکھوں گا، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ اوپر بادل آپ بھائیوں کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کو میں نے سلیکٹ کر لیا۔ سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر نیچے میں اس کو جو ہے نا ذرا یار کیا ہو گیا، اچھا ٹھیک ہے، اس کو میں سرخ کروں گا، ٹھیک ہے؟ یہ سرخ ہونے کے بعد اب ہم نے کرنا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں یہاں پر یہ جو پلے کا آپشن ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے کلک کریں گے تو اوپر آپ بھائیوں کو بادل چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں یہ آپ بھائیوں کو چلتے ہوئے بالکل صاف دکھائی دے رہے ہیں، نظر آپ بھائیوں کو آ رہے ہیں۔ اچھا، اگر آپ بھائیوں نے اسے سیو کر لینا ہو، ٹھیک ہے، یہ کونے میں تین ٹک کا نشان ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کر کے پھر سیو ایکسپورٹ ویڈیو، یہ دوسرے نمبر پر آپشن ہے، اس پر آپ بھائی سیو بھی کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ بہت کمال کی اپلیکیشن ہے اور بہت ہی زبردست ہے۔ اس اپلیکیشن کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، ٹھیک ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔